السلام عليكم دوستو، کیا حال ہے؟ پہلے سے ٹھیک ہے؟ میں آسان ہوں، میرا کوئی یوٹیوب چینل ہمیں بھی اچھا ہے تو اب تک لوگ اسٹارٹ کریں تو پہلے ہر چینل کو سبسکرائب کر کے پہلے جلدی ہر چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ رات لایا ہوئی پانی تو آج کر دیتے ہیں اسپرے۔ ٹھیک ہے، میں اسپرے کر دیتے سے ہاں بڑے رہا سر ماسک اپنی بھی خراب ہیں، نیوں سپرے بھی کرنی ضروری ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں، ٹھیک ہے، لائک میں شیئر ضرور کریں۔ دوڑکی موٹر you